علیہ. ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيراً كثيراً. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگوں، عزیزوں اور بھائیوں، انسان کے لیے سب سے بنیادی بات اور مشکل بات یہ ہے کہ وہ جس قسم کی زندگی کو پسند کرتا ہے، یا اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے جس زندگی کا وہ دعویٰ کرتا ہے، اور جس طرز زندگی کی کبھی ضرورت پڑے تو وکالت بھی کرتا ہے، خود وہ زندگی اس کے اندر نظر نہیں آتی. یہ اس وقت زیر بحث نہیں ہے کہ وہ زندگی کیوں نظر نہیں آتی، اس وقت صرف میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ وہ زندگی اس کے اندر نظر نہیں آتی تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. کیونکہ یہ باتیں تو بہت ہو چکی، میں بھی کئی دفعہ اس پر گفتگو کر چکا ہوں. یہ تو ظاہر ہے کہ اپنے آپ کو یا دوسرے لوگوں کو ملامت کرنے والی بات ہے کہ ہم دوسرے ایک دوسرے سے یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ہم مسلمان ہیں تو ہماری مسلمانی کہاں ہے، ہمارے اندر اسلامی زندگی کیوں نہیں ہے. اور جب ہم اس پر اتفاق کر لیتے ہیں کہ واقعی ہمارے اندر اسلامی زندگی ہونی چاہیے، اتفاق کے باوجود وہ اسلامی زندگی ہمارے اندر آتی نہیں ہے، اس پر اگر آپ غور کریں گے، یا اس سے پہلے اگر آپ نے غور کیا ہے اور جیسے میں اس پر غور کرتا رہتا ہوں، تو میرے نزدیک اس کے لیے چند باتیں ہیں جو اگر اختیار کر لی جائیں تو ہمارے اندر اس زندگی کا آغاز ہو سکتا ہے. اور یہ صرف خصوصیت نہیں ہے اسلامی زندگی کی یا اسلامی طرز حیات کی، بلکہ کوئی بھی اگر آپ تبدیلی لانا چاہتے ہیں اپنے اندر، تو جب تک آپ ان تین چار باتوں کو اختیار نہیں کریں گے وہ تبدیلی آپ کے اندر نہیں آ سکتی. اور انسان کی عام طور پر کمزوری یہ ہے کہ وہ خاص قسم کی زندگی کے لیے ٹائٹل تو اختیار کر لیتا ہے کہ میں فلاں ہوں، لیکن اس کی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانے کے عام طور پر تیار نہیں ہوتا. یہ انسان کی عجیب کمزوری ہے. مثلا جس لڑکے کو آپ نے سکول میں داخل کروایا ہے یا کالج میں یونیورسٹی میں، وہ ظاہر ہے اپنے آپ کو اگر اسٹوڈنٹ کہتا ہے، طالب علم کہتا ہے، تو بالکل صحیح کہتا ہے، لیکن ان میں سے بیشتر لڑکوں کو آپ دیکھیں گے کہ تعلیم کے اعلیٰ مدارج تک میں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے، لیکن جو اس کے تقاضوں کو بروئے کار لانے کی کوششوں کا دخل ہے وہ ان کے اندر آپ کو نظر نہیں آئے گی. غیر نصابی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے،
لیکن خود نصاب کے لیے جو محنت درکار ہوتی ہے اور جس پر دار و مدار ہے کر کو ڈگری کے حاصل کرنے کا، آپ اس میں دیکھیں گے اس قدر تغافل بڑھتا جائے گا اس کی طرف سے کہ کبھی حیران ہو کر ماں باپ، کبھی اس کے استاد، کبھی اس کے چاہنے والے اور ان کے ہمدرد و غم گسار وہ توجہ دلائیں گے بار بار کہ بھائی تم اتنی فیسیں دیتے ہو، تم ایک اعلیٰ ادارے میں پڑھ رہے ہو تو کیا فائدہ اتنی فیسیں دے کر داخلہ حاصل کرنے اور اس کے بعد یہاں رہنے کا اگر اس کے لیے محنت نہیں کرنی؟ تو آپ عموماً اس کا جواب میں یہ بات سنیں گے کہ صاحب میں مانتا ہوں اس بات کو کہ جب میں نے اتنی بڑی کلاس میں داخلہ لیا ہے، ایک اچھا اسکول میں نے جوائن کیا ہے، ماشاءاللہ اس کا تعلیمی کیریئر بہت اچھا ہے، تو مجھے یقیناً کچھ محنت کرنی چاہیے تاکہ اس کے مطابق میں چل سکوں۔ وہ اس بات کو تسلیم کرے گا، لیکن چند دنوں کے بعد یا چند مہینوں کے بعد جب آپ اس کی حالت دیکھیں گے اس میں آپ کو کوئی تبدیلی نظر نہیں آئے گی۔ یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، اسی پر آپ بیشتر دوسرے پیشوں یا دوسری ایکٹیویٹیز اور مصروفیات کا آپ قیاس کر لیجئے کہ جو چیز ہم اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں، مثلا چلیے ایک طالب علم جو باقاعدہ طور پر طالب علم ہے، اس کو تو پتا ہے کہ میں کچھ پڑھوں گا تو آخر ڈگری حاصل کروں گا، لیکن اس کے علاوہ اور بہت سارے ہمارے جاننے پہچاننے والے ایسے ہیں کہ وہ علم کے شوق کا اظہار کریں گے، دینی معلومات کے حصول کے لیے بڑھ بڑھ کے اپنا شوق دکھائیں گے، لیکن جب ان کو یہ مشورہ دیا جائے گا کہ آپ اگر واقعی اسلامی زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کم سے کم قرآن کریم پڑھیے، حدیث کے منتخب حصے مل جاتے ہیں وہ پڑھیے، فقہ کی کتابیں مل جاتی ہیں، اب تو اردو میں سب کچھ آ چکا آپ وہ پڑھیے، فلاں فلاں لوگ مجلسیں اٹینڈ کر لیجئے، دروس قرآن دروس حدیث کا اہتمام ہوتا ہے، آپ اس میں جایا کیجئے، آپ ان کو یہ ساری باتیں کہہ کے تھک جائیں گے اور بالآخر وہ کہیں گے کیا کریں، سروس اس طرح کی ہے، اتنی لمبی ڈیوٹی دینی پڑتی ہے، اس کے بعد آدمی اس قابل ہی کہاں رہ جاتا کہ یہ کام کر سکے، یعنی کوئی کتاب اٹھا کے پڑھ سکے، کسی کے پاس جا کر سیکھنے کے لیے جب جانے کی کوشش کرے صاف انکار کر دیں گے کہ اتنی محنت کے بعد یہ نہیں ہو سکتا، اگر یہ نہیں ہو سکتا تو وہ کیسے ہو سکتا جو آپ کرنا چاہتے ہیں، ہر چیز کے حاصل ہونے کی تو کہ محنت چاہیے نا، اگر آپ ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے واقعی سنجیدہ ہیں تو آپ ان کو پڑھنے سے انکار کرتے ہیں، وہ چیز آپ کو ملے گی کیسے؟ یہ جو انسان میں ایک تضاد نظر آتا ہے اور یہ آپ کو اپنے اندر بھی نظر آتا ہے، اگر آپ غور کریں گے نا تو آپ کے اندر اپنے اندر بھی نظر آئے گا، میرے خیال میں حسرت موہانی نے اپنے بارے میں شاید غور و فکر کیا تو اس نے بڑا خوبصورت شعر کہا تھا، اور آپ غور کریں یہ ہم سب کی کہانی، انہوں نے کہا تھا غم آرزو کا حسرت سبب اور کیا بتاؤں، غور کر لیجیے اس وقت کہ غم آرزو کا حسرت سبب اور کیا بتاؤں، میرے شوق کی بلندی میری ہمتوں کی پستی، شوق بہت ہے یہ بھی حاصل کروں وہ بھی، لیکن ہمت وہ بالکل نہیں، یا میں ہمت پیدا نہیں کرنا چاہتا، تو جب تک یہ نہیں ہوگی شوق کیا کرے گا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ شوق اگر سچا ہونا تو ہمت خود بخود پیدا ہو جایا کرتی ہے، جس چیز کو ہم شوق کہتے ہیں وہ ایک جھوٹا شوق، وہ بھی سچا نہیں ہوتا، علم کا اگر سچا شوق لگ جائے، لگن لگ جائے تو آدمی لائبریریوں کی طرف جاتا ہے، سنیما ہال کی طرف نہیں جاتا، غلط راستوں پہ چل کے نہیں جاتا، وہ تو لائبریری کا راستہ دیکھے، اور جس کو کھیل کی چٹیک لگ جائے وہ اسٹیڈیم میں جائے گا، وہ ظاہر لائبریری میں تو نہیں جائے گا، تو جس چیز کا بھی شوق ہو جائے آپ اس کے مطابق ظاہر راستہ اختیار کریں گے، تو ہمیں اگر اس بات کا شوق ہے، اور یہ کوئی شوق کی بات نہیں ہے، یہ تو ذمہ داری کی بات ہے کہ مجھے کل کو جب معلوم ہے کہ قبر میں جاتے ہی کچھ پوچھا جانے والا، جب پوچھا جائے گا ما دینوں کا، تو آپ کا کیا خیال ہم بتا سکیں گے کہ میرا دین کیا ہے اگر دین کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے؟ ہم نہیں بتا سکیں گے، جب پوچھا جائے گا من نبیوں کا مر ربوں کا، تو یہ جواب نہیں دے سکیں گے ہم اگر ہم نے واقعی اس پر محنت نہیں کی، اس کے مطابق زندگی نہیں گزاری، یہ جو ہمارا خیال ہے نا کہ یہ جواب تو مختصر دینا پڑے گا، اس میں کیا مشکل پیش آئے گی؟ مشکل پیش آئے گی،
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ جب کبھی وہ جنت البقیع میں کسی بھی جنازے میں شرکت کے لیے تشریف لاتے تھے تو کسی بھی قبر کے پاس بیٹھ کر جنازے سے پہلے یا جنازے کے بعد دیر تک روتے رہتے تھے۔ تو ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ کیا بات ہے کہ آپ جب بھی آتے ہیں کبھی قبرستان میں بہت روتے ہیں؟ فرمایا مجھے میرے محبوب نے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرمائی تھی کہ عثمان یہ پہلی گھاٹی ہے اور سب سے بڑی گھاٹی ہے، یہ پہلا مرحلہ ہے اور سب سے خطرناک مرحلہ، یہ پہلا تمہارا جو چھوٹا سا امتحان ہونے والا ہے، یہ بڑا تم جو چھوٹا سمجھتے ہو یہ بڑا کٹھن امتحان ہے، اور یہاں آدمی اگر پار نکل گیا تو بڑا قسمت والا ہوگا ورنہ یہ معاملہ بہت مشکل۔ کہا جو باتیں مجھے حضور نے ارشاد فرمائی تھی اس کا نتیجہ کہ جب میں کسی قبر کے پاس جاتا ہوں تو میں بے ساختہ روتا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا تو پہلا مرحلہ ہی کوئی آسان نہیں، اور قیامت کے بعد جو پوری زندگی ہماری ایک تول تلے گی، میزان میں رکھی ہوگی، یہاں تو ہم سخن سازیوں کے ذریعے نہ جانے کیا کیا باتیں چھپا جاتے ہیں، کیا باتیں ٹال جاتے ہیں اور کیا باتیں الجھا جاتے ہیں، وہاں تو اس کا بھی امکان نہیں ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے کہ اس دن تم بات بڑھانا چاہو گے نا تو اليوم نختم علی افواہہم، ہم ایسے لوگوں کے منہ پر مہر کر دیں گے، وتکلمنا ایدیہم، ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے، وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ان کے پاؤں گواہی دیں گے جہاں جہاں یہ جاتے رہے تھے، جو یہ کرتے رہے تھے، کیا چھپا سکے گا آدمی۔ اور جو نامہ عمل ہاتھ میں دیا جائے گا وہ اتنا مکمل کہ آدمی جب اس کو پڑھے گا نا ایک نظر دیکھے گا تو نہ جانے وہ کیسا نامہ عمل ہوگا کہ اس کا ایک لفظ بولتا ہوا سنائی دے گا تو وہ حیران ہو کر کہے گا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ، ہاں یہ کیسا نامہ عمل ہے، نہ اس میں کوئی چھوٹی بات چھوٹی نہ بڑی، ہر بات اس میں لکھ ڈالی گئی ہے، الا اصاحا، اس نے تو ہر بات کو شمار کر ڈالا، ووجدوا ما عملوا حاضرا، اور زندگی بھر کا جو ایک معمول رہا زندگی میں اور جیسے معمولات چلتے رہے وہ تو بالکل ایک پکچر کی طرح سامنے سے گزرتے ہوئے سنت دکھائی دے گی۔ تو جب ہمیں اتنے بڑے اور برے حالات سے در پیش آنے والے ہیں اور ہمیں ان سے سابقہ پیش آنے والا، تو ہمیں سوچنا چاہیے نا کہ جس کو ہم اسلامی زندگی کہتے ہیں اور جس کے بارے میں ہمیں جواب دہی کرنی ہے، کیا وہ میں شوق کی بات ہے؟ وہ ایک ذمہ داری کی بات ہے اور سب سے نازک ذمہ داری کی۔ اس لیے آج اگر ہمارا جی نہیں چاہتا کہ ہم وہ زندگی اختیار کریں تو جی نہ چاہنے سے ظاہر ہے کہ اس کا حق ادا نہیں ہوگا، اس کا جواب نہیں دیا جا سکے، اس کے لیے آپ کو جی کو مجبور کرنا پڑے گا کہ تم چاہو یا نہ چاہو، لیکن یہ تو چاہنے کی بات ہے، اس کو تو چاہا جانا چاہیے، تم چاہو اس کا ارادہ کرو یا نہ کرو، لیکن تمہارے اس ارادے نہ کرنے سے کیا ہوگا، اگر ہم عزم بالجزم نہیں کرتے تو ہم تو اس کے پہلے مرحلے میں ڈھیر ہو کے رہ جائیں گے۔ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ اس کے بارے میں ہمیں کچھ کرنا ہے کہ ہمیں کچھ نہ کچھ کام کرنا پڑے گا ورنہ کام نہیں چلے گا، اس لیے کوئی نہ کوئی سوچنا پڑے گا، کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے اگر ہم فیصلہ کریں کہ کل کو جواب دہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے تو اس کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ اپنی اصلاح کا عزم بالجزم کریں، محض خواہش نہ کریں۔ یہ اب لڑکا کہتا نا میں چاہتا تو ہوں پڑھنا لیکن پتہ نہیں مجھ سے پڑھا نہیں جاتا، نیند تاری ہو جاتی، دوست آ جاتے ہیں ان سے اٹھ کر چلا جاتا، خوش گپیاں شروع ہو جاتی ہیں میں شریک ہو جاتا، کہ ان چیزوں سے میں بچ نہیں سکتا۔ ان چیزوں سے آپ اس لیے نہیں بچ سکتے کہ آپ کے اندر علم کی خواہش تو ہے، عزم نہیں ہے۔ عزم اور خواہش میں زمین و آسمان کا فرق، آپ کو جب بھوک لگتی ہے نا تو آپ بیٹھے خواہش سے کھیلتے رہتے ہیں کہ ایسا کھانا ہونا چاہیے، ایسا کھانا ہونا چاہیے، لیکن یہ خواہش صرف خواہش تک نہیں رہتی، جب اندر چوہے دوڑنے لگتے ہیں نا اور آدمی کو بھوک پریشان کرتی ہے
پھر ظاہر ہے کہ آدمی مضبوط ارادے سے اٹھتا ہے کہ اب کچھ بھی ہو مجھے روٹی کھانی ہے. ہزار لوگ روکے راستے میں, ہزار رکاوٹیں ہوں, ہوٹل تک جانے کے لیے سخت دھوپ پڑ رہی ہو, چاہے پیسے بھی جیب میں کم ہو, جتنے بھی پیسے ہوں چاہے اس میں معمولی روٹی کھانے کو ملے, لیکن آدمی اپنے پیٹ کا جہنم ضرور بھرے گا کیونکہ اس کے بغیر اس کی زندگی باقی نہیں. تو جب تک آدمی اسلامی زندگی کو اپنی حقیقی زندگی کا تقاضا نہیں سمجھے گا, اس وقت ظاہر ہے کہ اس کے لیے صرف خواہش تو کرے گا, اور خواہش انسان کو کبھی ہلا نہیں سکتی, لیکن اس کے لیے عزم نہیں کرے گا. ہمارا اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک عزم ہونا چاہیے, ایک مضبوط ارادہ ہونا چاہیے. میں ایک دفعہ پہلے بھی کسی دوسری بات کو سمجھاتے ہوئے یہ مثال دے چکا ہوں, اور یہ مثال مولانا تھانوی علیہ رحمت کی ہے, انہیں سے مستحال لے رہا. انہیں فرمایا کہ گھر میں صاحب لیٹے ہوئے, بیوی کی گود میں ابھی چھوٹا بچہ ہے, باہر شام ہو گئی ہے, سردیوں کا موسم ہے, اور اتنے میں ہلکی پھلکی بارش بھی شروع ہو گئی. تو بیوی نے کہا کہ بارش اتر آئی ہے تو باہر چھوٹا موٹا سہن میں سامان پڑا ہے, وہ خام خواہ ضائع ہو جائے گا, کوئی چارپائی پڑی ہے, کوئی پیڑھی پڑی, کوئی یہ کوئی وہ, جائیے جا کے اندر لے آئیے. وہ کہتا میں لحاب میں دبکا پڑا ہوں, اگر میں یہاں سے نکلا نا تو مجھے نمونیا ہو جائے گا, میں تو نہیں جاؤں. وہ کہتی ہے دیکھیے آپ کو نمونیا تو ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن میں جس طرح چھوٹے سے نوزائیدہ بچے کو لیے بیٹھی ہوں, اگر میں نکلی تو اس بچے کو نمونیا ضرور ہوگا, یا میں ابھی چلے میں ہوں تو مجھے نمونیا ہو جائے گا, اس لیے میں باہر جا نہیں سکتی. تو آپ یہ کمزوری مت دکھائیں, جائیے اور باہر سے سامان اٹھا لائیے. وہ کہتا کچھ بھی ہو میں نہیں جاتا. نہیں ہے, اتنے میں باہر سے تھپ تھپ کسی نے آواز دی, دستک دی دروازے پر. انہیں اندر سے بلند آواز سے پوچھا کون ہو؟ انہوں نے کہا میں تمہارے 3-4 میل کے فاصلے پر جو گیسٹ ہاؤس ہے وہاں سے آیا ہوں, وہاں تمہارا امیڈیٹ باس آیا ہے اور اس نے تمہیں اسی وقت طلب کیا ہے, اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اسے کہنا کہ اگر تم اسی وقت پہنچ کر میرا حکم نہیں سنتے ہو تو سمجھو تم نوکری سے ڈسمس کر دیے جاؤ گے, نکال دیے جاؤ گے. اب آپ اندازہ فرمائیے کہ اس کی چارپائی سے صحن بیت کا اور گھر کے صحن کا فاصلہ ہی کتنا تھا, چند فٹ, اور یہ نہیں نکل سکا. اب اس نے کہا کہ تمہیں یہاں سے 4 میل جانا ہے, 4 میل واپس آنا ہے, اور تمہیں بہر صورت جانا ہے ورنہ نوکری جاتی رہے گی. اس نے ایک لمحے کو سوچا, فوراً کو گرم کپڑا لیا, فوراً کو اوور کوٹ پہنا, کوئی چھتری ہاتھ میں لی, اس کے ساتھ باہر نکلا, 4 میل گیا, 4 میل واپس آیا, نہ کس نے اس کا راستہ روکا نہ اس کو نمونیا ہوا. کیا بات ہے, دونوں میں فرق کیا؟ فرق صرف یہ ہے کہ اس کے اندر پہلے بھی صحن گھر تک, گھر کے صحن تک جانے کی خواہش تو موجود تھی لیکن ارادہ نہیں تھا, خواہش اس کو ہلا نہیں سکی. اور ہلا اس لیے بھی نہیں سکی کہ اس کے لیے کوئی بڑا محرک وجود میں نہیں آیا جو اس کو جھنجھوڑ دیتا. لیکن جب اسے بتایا گیا کہ تیرا امیڈیٹ باس آیا ہے اور تم اگر نہیں جاؤ گے نوکری سے نکال دیے جاؤ گے, اب اس نے تصور میں دیکھا کہ میں نوکری سے نکال دیا گیا ہوں, تنخواہ رک گئی ہے, بچے سکول جاتے تھے ان کی فیسیں رک گئی ہیں, ان کو سکول سے نکال دیا گیا ہے, ہم کرائے پر رہتے ہیں, کرایہ رک گیا ہے, اس لیے اس مالک مکان نے ہمارا سامان اٹھا کر فٹ پاتھ پر پھینک دیا. چولہا جو جھونکا جاتا تھا اسی تنخواہ کی وجہ سے اس کا جلنا بند ہو گیا ہے, اب میں بھی بھوک سے ہوں, میری بیوی اور بچے بلبلا رہے ہیں. یہ تصور ہی تصور میں جب اس نے پورا نظارہ کیا تو وہ اندر سے لے کر باہر تک ہل کے رہ گیا. اس نے کہا کچھ بھی قیامت گزر جائے اب میں ضرور جاؤں گا. ایک مضبوط محرک نے اسے ہلا کے رکھ دیا. ہمارے اندر اول تو مضبوط محرک نہیں ہے, وہ کیا ہے؟ ہمیں اللہ کا ڈر نہیں ہے, ہمیں قیامت آنے کا یقین نہیں ہے,
ہمیں اپنے نام عمل کی ایک ایک بات کے تلنے کا یقین نہیں. ہمیں اس کا علم ہے لیکن اس کے بارے میں یقین نہیں ہے کہ مجھے باقی ایک ایک بات کا جواب دینا ہے. اور پھر وہاں اگر سرخروئی ملی تو جنت کی بہاریں ہیں, اور اگر خدا نہ خاصہ ناکامی ہوئی تو جہنم کے ہولناک عذاب ہیں. ان باتوں کا مجھے یقین نہیں ہے. علم ہے, اور علم کی وجہ سے خواہش تو پیدا ہو سکتی ہے. یقین کے بغیر یاد رکھو کبھی عزم بالجزم پیدا نہیں ہوتا. جب تک ہمیں اللہ کے رسول کی باتوں پر, قرآن کریم کی بتائی ہوئی باتوں پر, پورے دینی احساسات پر, اس کے تقاضوں پر, اس کے تمام شواہد پر اس طرح یقین نہیں ہو جائے گا جس طرح اللہ کے رسول کے صحابہ کو تھا, اور حضور نے تربیت دے دے کر ان کے اندر یقین پیدا کیا تھا کہ جب دو دن کے فاقے کے بعد حضور صدیق اکبر اور عمر فاروق کو ساتھ لے کر ایک انصاری کے باغ میں گئے اور انہوں نے جلدی سے ان کے کھانے کا کوئی انتظام کیا. ابھی وہ تو پکنے لگا لیکن انہوں نے پتے جم توڑے حضور کے سامنے بچھائے, دونوں صحابہ کے سامنے بھی, اور لا کر دو بڑے بڑے خوشے, کچھ کھجوروں کے کچھ انگوروں کے, اس کے اوپر رکھے اور کہا ابھی آپ اسے شوق فرمائیے, کھانا انشاءاللہ بھی تیار ہو جائے. حضرت عمر فاروق نے بے صبری سے ہاتھ بڑھائے. دو دن کا فاقہ, اس کے بعد چند کھجوریں کھانے کو ملے, بے صبری نہیں دکھائے گا آدمی. لیکن مربی پاس تھے نا تربیت دینے والے, فرمایا مہرن یا عمر, عمر رک جا, رک گئے. فرمایا عمر یہ جو دو دن کے فاقے کے بعد تمہیں چند کھجوریں اور اناج یہ انگور ملے ہیں نا, کل کو جواب ان کا بھی دینا ہے. یہ نہ سمجھنا ان کا کھا کے جواب نہیں دینا پڑے گا. حضرت عمر بے ساختہ چیخ اٹھے, کہا اتنا فاقہ برداشت کرنے کے بعد ان کا بھی حساب؟ فرمایا ہاں ان کا بھی حساب ہوگا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, اس دن ہر نعمت کا سوال کیا جائے گا. جس کو اس طرح پاس بٹھا کر تربیت دیا گیا تھا تو ظاہر ہے فاروق اعظم نہ بنتا تو اور کیا ہوتا. اس کو اس بات کی بے جانی کیوں نہ ہوتی کہ اگر فرات کے کنارے کتا بھی اگر بھوکا مر گیا تو عمر کل تو اس سے پوچھا جائے گا, کیا جواب دے گا. اور جب برسوں تک تقریباً 10 سال تک ایک حیرت انگیز نظام مملکت قائم کرنے میں کامیاب ہوا, اتنی بڑی مملکت میں کہ جس میں واقعی کو کتا بھی کبھی بھوکا نہ سویا, تو تب ہی اس کے احساس کا عالم یہ تھا کہ جب آخری اس نے حج کروایا ہے تو مزدلفہ میں رات کو لیٹا کوئی تھوڑے سے پتھر جمع کر کے سر کے نیچے رکھ لیے, ریت کے اوپر دراز ہو گیا, دنیا کا سب سے بڑا حکمران, اور ہاتھ اٹھا دیے کہا یا اللہ تیرے رسول کی امت بہت پھیل گئی اور میری قوا نے جواب دینا شروع کر دی, میں مزمائل ہو گیا ہوں, میری عمر زیادہ ہو گئی. کہا یا اللہ تیرے بندوں کی اب میں نگرانی نہیں کر سکتا اور ان کے حقوق کی بات یا آبشار مجھ سے نہ ہو سکے, اس لیے میری آرزو یہ ہے کہ مجھے دنیا سے اٹھا لے. یہ بے قدی اور بے چانی ان کو قید کیوں تھی؟ صرف اس لیے کہ ان کو یقین تھا کہ کل کو اپنے اللہ کے سامنے حاضری ہے. جس دن ہمیں اس بات کا یقین آ جائے گا تو ہمارے اندر عزم پیدا ہوگا, کس بات کا؟ اپنی اصلاح کا, کسی اور کا نہیں. اگرچہ وہ بھی ہماری شرعی ذمہ داری ہے دوسروں کی اصلاح کرنا بھی, لیکن سب سے پہلے اپنی اصلاح کی فکر کرنا یہ تو سب سے بڑی ذمہ داری. لیکن ہمیں جو روگ لگے ہیں نا, کوئی ایک دو تو نہیں ہے, ان میں یہ بھی ایک بڑا روگ ہمیں کھائے جا رہا ہے کہ ہمیں ساری دنیا کی برائیوں کا پتہ ہے کہ تاجروں کو یہ برائی لگی ہے, علماء کو یہ لگی ہے, سیاستدانوں کو یہ لگی ہے, حکمرانوں کو یہ لگی ہے, اور جب کبھی ہم اس پر تبصرہ کرنے بیٹھتے ہیں گھنٹوں گزر جاتے ہیں, ہمارے زور بیان میں کبھی کمی نہیں آتی. کسی کو چھیڑ کے دیکھ لیجیے, کسے بادشاہ, مزدور سے لے کر بڑے سے بڑے پڑھے لکھے آدمی تک, بہتہ کے تان اس پر آ کے ٹوٹے گی کہ سارا ملک تباہ ہو گیا, سارا معاشرہ تباہ ہو گیا. لیکن وہ کبھی بھول کر بھی یہ بات نہیں فرمائیں گے وہ صاحب تبصرہ کرنے والے کہ صاحب سارے تو تباہ ہو گئے لیکن آپ کہاں, آپ بچ گئے, کیا آپ اس معاشرے کا حصہ نہیں ہیں؟
یعنی ٹوٹیوں پر لوگ وضو کر رہے ہوتے ہیں، وہاں یہ بیت چھیڑ کے دیکھ لیجئے، ساری دنیا کا نوحہ، اپنا کوئی ذکر نہیں۔ کہیں تیجے ساتے پر لوگ بیٹھے ہیں نا، وہ تو موت کا ایک حادثہ ہے، گزر چکا، تو وہاں تو آدمی کو کچھ نہ کوئی خیال ہونا چاہیے اپنی موت کا، لیکن وہاں بھی پیسے ہوں گی تو دوسروں کی برائیوں کی، اپنی نہیں۔ اور اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ من قال حلق الناس، حلق من قال حلق الناس، فرمایا وہ آدمی ہلاک ہو گیا جس نے کہا کہ سارے گمراہ ہو گئے، جو سب کی گمراہی کی تو خبر رکھتا ہے لیکن اپنی نہیں۔ فرمایا لوگ گمراہ ہوئے یا نہیں ہوئے، وہ ہلاک ہوئے یا نہیں ہوئے، یہ ہلاک ضرور ہو گئے، اسی لیے اس کو اپنی فکر ہی۔ میں نے اس پر ایک دوسرے حوالے سے ایک دفعہ گفتگو کی تھی، اس میں میں نے بعض صحابہ کی مثالیں بھی دی تھی، آج وہ نہیں کر وہ نہیں کہنا چاہتا، اس میں میں نے ایک دلچسپ واقعہ بھی سنایا تھا، آج اسے میں دلچسپی کے لیے یا سمجھانے کے لیے اس کو دہرا رہا ہوں کہ ایک صاحب نے لکھا کہ ایک میری عزیزہ، انہیں کے پیٹ میں بڑا شدید درد، بتھری دوائیاں دی کوئی فائدہ نہ ہوا، تو میں ان کو ساتھ لے کر ہسپتال گیا، وہاں میں نے ویل چیئر پر بٹھایا، شاید دوسرے تیسری کسی فلور پہ جانا تھا، تو ایک لفٹ سے ایک خاتون نکلی، اس کو ویل چیئر پر بٹھا رکھا تھا اس کے تیماردار نے، تو کہا ہماری جو اس پر نظر پڑی تو میں تو کانپ اٹھا، اور میں نے اس کو بھی توجہ دلائی صرف اس لیے کہ اس کو اپنی تکلیف کا احساس کچھ کم ہو، اس کو دیکھا کہ اس کے یہ ہاتھ بھی ٹوٹے ہوئے ہیں، یہاں بھی پلاسٹر چڑھا ہوا، یہ کوہنیاں بھی ٹوٹی ہوئی، کندھے بھی ٹوٹے ہوئے، گھٹنے بھی ٹوٹے ہوئے، ٹخنے بھی ٹوٹے ہوئے، اتنا کو سویئر ایکسیڈنٹ ہوا ہے کہ جوڑ جوڑ اس کا ٹوٹ گیا اور جگہ جگہ پلاسٹر چڑھا ہوا۔ کہ میں نے اس کہا دیکھیے ذرا اس خاتون کا حال، کس قدر بیچاری تکلیف میں، تو وہ کہنے لگی کہ ہاں واقعی اس کا تو جوڑ جوڑ ٹوٹ گیا ہے اور بہت تکلیف ہے اسے، لیکن ساتھ ہی کہنے لگی جو بیماری ہمیں لگی ہے وہ ظاہرہ اسے کو اس کو بھی تو تھی۔ فوراً کہنے لگی کہ ہاں واقعی اس کا جوڑ جوڑ ٹوٹ چکا ہے، لیکن اس کو پیٹ میں تکلیف تو نہیں ہے جو مجھے ہے، یعنی اس کو دیکھ کر بھی اس کو اپنا احساس نہیں بھولا، اپنی تکلیف یاد آئی۔ تو جس طرح ہمیں اپنی بیماریاں نہیں بھولتی، یہ کیا وجہ ہے کہ جب ہم برائیاں گننے لگتے ہیں تو اپنی برائی بیماری بھول جاتی ہے، باقی سب کی یاد آتی؟ یعنی جب ہم بیماریاں دیکھتے ہیں نا، کسی اسپتال میں چلے جائیے، آپ کا اگر بیمار اسپتال میں داخل ہو، آپ کا اگر تیماردار آئے گا نا، وہ پہلے اگر دوسری بیمار کی خبر لے تو آپ کو شکایت پیدا ہوگی کہ اصل بیمار تو میں ہوں، مجھے کیوں نہیں پوچھا۔ یعنی وہاں ہماری کوشش یہ ہے کہ میری بیماری کی خبر لی جائے، کسی اور کو بیمار نہ سمجھا جائے، لیکن جب اخلاقی بیماریوں کی بات ہوتی ہے پھر ہم سمجھتے ہیں مجھے تو بیمار نہ سمجھا جائے، باقی ساری دنیا کو بیمار سمجھا جائے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ اپنی بیماری کے بارے میں حساس واقع ہوئے، اسی طرح اپنی اخلاقی خرابی کے بارے میں بھی، اپنے عقیدے کی خرابی کے بارے میں، اپنی دوسری اسلامی زندگی میں کمزوری کے بارے میں آپ اگر اسی طرح حساس واقع ہو جائیں تو یقیناً آپ کے اندر اپنی اصلاح کا عزم پیدا ہو جائے۔ تو پہلی بات کہنی یہ ہے کہ اگر ہم واقعی اپنے ملک میں، اپنے گرد و پیش میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پہلے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنی فکر کریں، رات دن اپنا جائزہ لیں۔ تو اس کا طریقہ کیا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا؟ فرمایا اس بات کا تو ہر آدمی کو علم ہے کہ دن بھر میں مجھ پر 5 نمازیں فرض ہیں، اسے یہ بھی معلوم ہے کہ میں جو کاروبار کرتا ہوں اس میں حلال کیا اور حرام کیا، اسے یہ بھی معلوم ہے کہ میں نے دن بھر جو اپنی زبان استعمال کی تو کتنا جھوٹ بولا کتنا سچ بولا، اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ میرے جو معمولات ہیں ان میں سچے کتنے اور جھوٹے کتنے، صحیح کتنے اور غلط کتنے ہیں۔ کہا ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ جب رات کو آپ سونے لگیں تو اپنا احتساب کر لیا کریں، یہ ہے احتساب ذات جو پہلا کام کرنے کا، کہ جب آپ سونے لگیں تو روزانہ اپنا احتساب کریں کہ میں نے کیا کیا برائی کی اور کیا خوبی کی، جو خوبیاں ہوئیں
ان پر اللہ کا شکر ادا کریں اور تہیا کریں کہ کل کو مزید کروں گا. اور جو کچھ برائیاں آپ سے صادر ہوئیں ان کی ایک فہرست بنا لیجئے اور یاد رکھیے اگلے دن کہ کل مجھ سے جو برائیاں ہوئی تھیں آج میں نہیں کروں گا. سوچ لیجئے اگر آپ آدمی واقعی اخلاص نیت کے ساتھ اور عزم بالجزم کے ساتھ اپنی اصلاح کا آغاز کر دے اور کرے کہاں رات کو سوتے ہوئے محاسبہ نفس سے اور محاسبہ ذات سے اور اپنا پورا جائزہ لے, اپنے آپ کو اناؤنس نہ دے. اگر آدمی روزانہ 10 نیکیوں کا اضافہ کرے 10 برائیاں چھوڑے, تو حضور نے فرمایا 10 نیکیوں کا اضافہ کرو گے نا تو اللہ تمہیں 10 گنا اس پر اجر دے گا. اس کا مطلب یہ کہ آپ نے 100 نیکیاں اس دن کما لی صرف نیت کرنے سے. اور اگر آپ نے یہ ارادہ کر لیا کہ اب یہ 10 خوب جو برائیاں مجھ سے ہوئی ہیں یہ میں کل کو نہیں ہونے دوں گا, فرمایا یہ بجائے خود ایک نیکی ہے. جب آپ چھوڑیں گے ان برائیوں کو تو ظاہر اس کا اجر تو ملے گا ہی, لیکن اس وقت اس کے چھوڑنے کے ارادے سے آپ کو مزید 10 نیکیوں کا اجر مل جائے گا, ہر نیکی پر 10. اور یہی طریقہ ہے اصلاح کا, اس کے سوا دنیا میں اور کوئی طریقہ نہیں. آپ روزانہ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. روزانہ جب آپ اپنا جائزہ لیں تو پہلے تو دیکھیں کہ کل کی کوئی برائی ہونے تو نہیں پائی, اور اگر کوئی نئی برائی ہو گئی ہے جو کل علم میں نہیں آئی اس کو فوراً جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کریں. اور اگر کل آپ نے کوئی نیکی نہیں کی تھی آج اس میں اضافہ کر دیں. ایک ہے یہ طریقہ, اور اس کو آپ نے ترغیب دیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگو میں باوجود اس کے کہ اللہ کا نبی ہوں لیکن روزانہ رات اور دن میں 70 دفعہ اللہ سے توبہ کرتا. آپ معصوم ہیں, آپ سے کوئی گناہ نہیں ہوتا, لیکن رات کو سونے سے پہلے, صبح جاگنے کے بعد اور دن کے مختلف اوقات میں فرمایا میں 70 دفعے اللہ سے توبہ کرتا ہوں کہ یا اللہ کوئی سی بات بھی اگر میرے منصب کے خلاف ہو گئی ہو, میری شان کے خلاف ہوئی ہو, کوئی خلاف اولا بات ہو گئی ہو, یہ تو ظاہر نبی سے ہو سکتی, گناہ نہیں ہو سکتا, تو کہا یا اللہ میں اس کا بھی استغفار چاہتا ہوں, اس کی مغفرت چاہتا ہوں. تو جب اللہ کے نبیوں کا حال یہ ہے کہ وہ اس کے سامنے روزانہ 70 دفعہ روتے ہیں اور اپنا آپ بخشوانے کی کوشش کرتے ہیں, تو آپ اندازہ فرمائیں میں اور آپ کہاں کھڑے. جب تک ہم اس طرح اپنا آپ جائزہ نہیں لیں گے تو نہ نمازوں میں پختگی پیدا ہوگی, نہ کسی اور چیز میں پختگی پیدا ہوگی, نہ ہماری زبانیں رکیں گی. ہم نے زبان کو جس طرح چھٹی دے رکھی ہے کہ جس کی چاہے غیبت کرے, جس پر چاہے بہتان باندھے, جس کی چاہے بدگوئی کرے, تبصرہ کرتے ہوئے بغیر کسی تحقیق جھوٹ گھڑتی چلی جائے اور بالکل اس کا عادی بنا لیا جائے, اور پھر آدمی یہ سمجھے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں کل بھی کہتا تھا آج بھی کہتا, اس میں برائی کی کیا بات ہے, کیونکہ آدمی اس کا عادی ہو جاتا. انسان کی کم فطرت یہ ہے یا کمزوری یہ ہے کہ جب وہ پہلی دفعے کو گناہ کرتا ہے نا تو اس کے اندر ایک جھجک ہوتی ہے, جب دوسری دفعہ کرتا ہے تو جھجک اس کو روکتی ہے, جب تیسرے چوتھے پانچ دفعہ کرتا ہے اب اس کی آہستہ آہستہ جھجک مر جاتی ہے, اور پھر تو کرتا ہے تو یوں سمجھتا کہ اس میں کوئی برائی کی بات ہی نہیں. اور یہ معاملہ صرف نیکی بدی میں نہیں ہے, زندگی کے ہر معاملے میں ہے. اور اقبال نے اسی کے حوالے سے کہا تھا کہ تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا, جو غلط تھا وہی اچھا ہو گیا. کہ تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتے ہیں قوموں کے ضمیر. جب آدمی دوسروں کے کہنے پہ چلنے لگتا ہے نا, غلامی ایک تو وہ تھی وہ جو انگریز کی ہم گزار چکے, اور ایک یہ ہے جو ہم ہر طاقتور کی غلامی گزار رہے. اب ہمارے فیصلے اپنے نہیں ہوتے, فیصلے کئی ہوتے ہیں, عمل ہم کرتے, زندگی ہماری گزرتی ہے, سوچتا اس کے بارے میں کوئی اور ہے, فیصلہ کوئی اور کرتا, اس کے نفع نقصان کے پیمانے کہیں اور طے ہوتے. یہ وہ غلامی ہے جو معیشت کی غلامی بھی ہے, جو تہذیب کی غلامی بھی ہے, حتیٰ کہ جس نے ہماری سوورنٹی کو سوالیہ نشان بنا دیا, ہماری انڈیپینڈنسی وہ بالکل چوراہے میں کھڑی ہمارا منہ دیکھ رہی ہے. جہاں اتنی غلامیاں سر چڑھ جائیں, آپ اندازہ کریں
وہاں ضمیر کا حال کیا ہو؟ اگر ایک غلامی سے ضمیر بدل جاتا ہے تو اتنی غلامیوں کو ہوتے ہوئے ضمیر زندہ کہاں ہوگا؟ اسے ضمیر کی لگام پکڑیے، اس کو سنبھالیے، یہ شیطان کے نرغے میں ہے اور نہ جانے کس کس کے نرغے میں ہے۔ ان پڑھوں کی بات نہیں کرتا، پڑھے لکھے لوگوں کی بات کرتا ہوں کہ خدا کے لیے آپ اپنا جائزہ ضرور لینا شروع کر دیں، اس لیے کہ آپ کے اندر ضمیر نام کی چڑیا وہ اڑ گئی ہے۔ تعلیم نے اولاً تو دین کے بارے میں آپ کو بیگانہ کر دیا تھا، اور اگر کوئی تھوڑی بہت ہسواکی رہ گئی تھی تو ہماری سیاست نے اس کا جنازہ نکال دیا۔ آج دیر کے ہمارے معمولات، جس کا میں اگلی دفعہ ذکر کروں گا، اس لیے کہ اب تو وقت ختم ہو رہا، آج میں صرف اسی بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اپنے بارے میں سنجیدہ ہو جائیے۔ جس طرح آپ اپنی کاروبار کے نفع نقصان کے بارے میں سنجیدگی سے سوچتے ہیں، جس طرح آپ اپنی ملازمت کے بارے میں انکریمنٹ کے حوالے سنجیدگی سے سوچتے ہیں، جس طرح آپ اپنی پروموشن کے حوالے سنجیدگی سے سوچتے ہیں، جس طرح آپ اپنے بچے کے داخلے کے بارے میں سنجیدگی سوچتے ہیں، بالکل اس سے بڑھ کر سنجیدگی سے سوچئے کہ کل کو مجھے اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، میری زندگی جس راہ پہ بہ رہی ہے اگر اس کو میں نے لگام نہ دی اور اس کو نہ روکا تو کل کو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ یہ اگر آج فیصلہ نہیں کریں گے تو کل جب وہ فیصلہ کرنے والا فیصلہ کرے گا پھر ہمارے بس میں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ بدگمانی نکال دینی چاہیے دماغ سے کہ ہم شاید یہی زندگی گزارنے کے لیے آئے ہیں اور ہمیں اللہ کو حضور جانا نہیں ہے۔ افا حسب تم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ ہم نے تمہیں فضول ہی پیدا کیا؟ جیسے گھاس اگتی ہے اور ملتب کے ختم ہو جاتی، تم سبھی تو تم اس طرح خضرو پودے ہو۔ انما خلقناکم عبثا، کیا ہم نے تمہیں عبث اور بیکار پیدا کیا؟ نہیں، تمہیں ہم نے مقصد حیات دے کے بھیجا ہے۔ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کل کو لوٹائے جاؤ گے ہماری طرف، پھر ہم تمہیں پوچھیں گے کیسے زندگی گزار کے آئے۔ اللہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وقت ہو گیا ہے، سنتیں پڑھ لیجئے۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔